راولپنڈی سٹی پولیس افیسر سید خالد امدانی کی زیر صدارت پولیس لائنز ہیڈ کوارٹرز میں محرم الحرام کے حوالے سے ضلعی امن کمیٹی اور انجمن تاجران کے ممبران سے میٹنگ ہوئی۔ میٹنگ میں حافظ محمد اقبال رضوی، پیر سید اظہار حسین شاہ بخاری، سید زید عباس قاسمی، قاضی محمد شکور، آغا عمران علی حیدری، سائزادہ محمد عثمان غنی، شوکت جعفری، سید اوان علی شاہ، شیخ حافظ محمد قاسم، قاری سیف اللہ سیفی، سائی محمد اعجاز قادری، خالد محمود عباسی، سید عتیق الرحمان شاہ، محمد رفیق شاہ سمیت شاہد غفور پراچا، شیخ حفیظ، طارق جدون، طاہر تاج بھٹی، راجہ حماد راجہ، توحید احمد اور دیگر ممبران و عہدیداران نے شرکت کی۔ میٹنگ میں ایس ایس پی آپریشنز، چیف ٹریفک آفیسر، ڈویژنل ایس ایس پی راول صدر، پوٹھوار، ایس پی سی آئی اے، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر، ایس ڈی پی او، ڈسٹرکٹ سیکورٹی آفیسر سمیت دیگر افسران بھی موجود تھے۔ سی پی او راولپنڈی کا کہنا تھا، آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے، اللہ کے بندوں کے ساتھ مل کر کام کرنے میں برکت ہوتی ہے۔ اللہ کا دیا ہوا اختیار ایک امانت ہے جسے معاشرے کی بہتری اور امن و امان کے قیام کے لیے استعمال کروں گا۔ راولپنڈی کے تمام مکاتب فکر، مذہبی شخصیات اور امن کمیٹی کے ممبران نے رواداری اور فہم و فراست کی اعلیٰ مثالیں قائم کی ہوئے محبت و یگانت کو فروغ دیا ہے۔ امن و امان کے قیام کے لیے آپ کا تعاون انتہائی اہم ہے۔ ہم سب مل کر محرم الحرام میں امن و امان اور بھائی چارے کی فضا کو یقینی بنائیں گے۔ سی پی او راولپنڈی نے کہا کہ سوشل میڈیا پر بھی خصوصی مانیٹرنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ مذہبی و فرقہ وارانہ منافرت پر مبنی پوسٹ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ایس ایس پی آپریشن نے کہا کہ محرم الحرام کے دوران ضابطہ اخلاق پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے گا۔ جلوس و مجالس میں داخل ہونے والے تمام افراد کو مکمل باڈی سرچنگ کے بعد داخلے کی اجازت دی جائے گی۔ محرم الحرام کے دوران امن و امان کا قیام اور مجالس و جلوسوں کی فول پروف سیکورٹی کے لیے راولپنڈی پولیس 24/7 مصروف عمل ہے۔ علماء کرام نے کہا کہ ہم سب ایک جماعت کی طرح ہیں اور راولپنڈی میں امن و امان کی فضا کے لیے ہر دم کوشاں ہیں۔ راولپنڈی شہر میں بھائی چارے کو عام کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ راولپنڈی پولیس کے ساتھ ہمیشہ شانہ بشانہ رہیں گے۔ سی پی او راولپنڈی نے کہا کہ محرم الحرام کے دوران تمام مجالس و جلوسوں کی فول پروف سیکورٹی کے تمام اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ہم سب مل کر محرم الحرام کے دوران راولپنڈی شہر کو امن کا گہوارہ بنائیں گے۔ کیمرہ مین محمد حفیظ بٹی کے ساتھ ملک شاہد محمود، ایشیا ٹوڈے نیوز، راولپنڈی۔